السلام علیکم دوستو، میں آپ کا اپنا شجر دوست خضر ولی چشتی۔ اپنی زندگی سے زہر کو کم کریں اور اپنی سبزیاں گھر اگائیں۔ تو 10 ستمبر کے بعد موسم سرما کی سبزیاں لگانے کا ٹائم شروع ہو گیا ہے، تو آپ اپنی زمین کی تیاری کا عمل شروع کر دیں اور اپنی سبزیاں گھر اگائیں تاکہ آپ کی زندگی سے زہر کم ہو اور آپ صاف پانی کی سبزیاں گھر استعمال کریں۔ تو آپ اپنی زمین کی تیاری کا عمل شروع کریں، بیج خریدیں اور لگائیں۔